کمی کوتاہی ہو گئی ہو یا اللہ اپنے فضل سے اس کو معاف فرما یا رب العالمین اس کا ثواب جناب حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر آج تک جتنے مرد و زن مسلمان دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں یا اللہ تو سب کی روحوں کا ان کا ثواب پہنچا یا اللہ بالخصوص اس مسجد میں جتنے بھی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں یا اللہ جتنے جس کے جتنے عزیز و اقارب رشتہ دار والدین بہن بھائی یا اللہ جو بھی اس دنیا سے جا چکے یا اللہ سب کی روحوں کو ان کا ثواب پہنچا یا اللہ سب کے درجات کو بلند فرما یا اللہ سب کی قبروں کو نور سے منور فرما یا اللہ سب کی قبروں کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا یا اللہ سب کی قبروں کو جنت کے باغیچوں میں سے ایک باغیچہ بنا یا اللہ سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما یا اللہ امت مسلمہ میں جتنے بھی لوگ دنیا سے جا چکے یا اللہ سب کو تو ان کا ثواب پہنچا یا اللہ سب کے درجات کو تو بلند فرما یا اللہ جتنے بیمار ہیں یا اللہ تمام بیماروں کو شفاء کاملہ عاجلہ مستمرہ نصیب فرما یا اللہ جتنے پریشان حال ہیں یا اللہ سب کی پریشانیوں کو دور فرما یا اللہ سب کی پریشانیوں کو دور فرما یا رب العالمین ہمارے گناہوں کو معاف فرما یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما یا رب العالمین اپنے فضل کے اور رحم کے فیصلے فرما یا رب العالمین اتنا بڑا مجمع یا اللہ اتنا بڑا مجمع یا اللہ یہ چھوٹے چھوٹے بچے یا اللہ یہ سفید داڑھی والے یا اللہ سفید بالوں والے یا اللہ تیرے سامنے ہاتھ پھیلائے ہوئے یا اللہ ہماری گناہوں کی بخشش فرما یا اللہ ہماری گناہوں کی بخشش فرما یا اللہ ہمیں نیک کام کرنے کی توفیق نصیب فرما یا رب العالمین ہمیں نیک کام کرنے کی توفیق نصیب فرما یا اللہ قرآن سے محبت کرنے کی توفیق نصیب فرما یا اللہ اسلام سے محبت کرنے کی توفیق نصیب فرما یا اللہ قرآن کی تلاوت کرنے کی توفیق نصیب فرما یا اللہ ہر وہ کام یا اللہ جو تیری رضا کا سبب ہو یا اللہ وہ کام کرنے کی توفیق نصیب فرما یا اللہ ہر وہ کام یا اللہ جس میں تیری ناراضگی ہو یا اللہ جس سے تو ناراض ہوتا ہو یا اللہ اس سے بچنے کی توفیق نصیب فرما یا اللہ اس سے بچنے کی توفیق نصیب فرما یا اللہ ہمارے جسم سے ہمارے جوارح سے ہمارے اعضاء سے یا اللہ دو کام کرنے کی توفیق نصیب فرما یا اللہ جس میں تیری رضا ہو یا اللہ جس میں تیری رضا ہو یا اللہ ہمیں اپنی محبت نصیب فرما اللہ ہمیں اپنی محبت نصیب فرما یا اللہ ہمیں اپنی محبت نصیب فرما یا رب العالمین ہمیں اپنی محبت نصیب فرما اللہم انی اسألک حبک وحب من یحبک اللہم اجعل حبک احب الی من نفسی ومالی واہلی ومن الماء البارد یا اللہ ہمیں اپنی محبت نصیب فرما یا اللہ ہمارے دلوں میں اپنی محبت ڈال دے یا رب العالمین ہمیں یا اللہ موت کے وقت یا اللہ ہم سب کو کلمہ نصیب فرما یا اللہ ہمارے اس ملک کی حفاظت فرما یا اللہ وطن عزیز کی حفاظت فرما یا اللہ تمام شرور سے ان کی حفاظت فرما یا اللہ تمام حاسدوں کی حسد سے اس کی حفاظت فرما یا اللہ اندرون اور بیرون دشمنوں سے اس کی حفاظت فرما یا اللہ یہ ایک چمن ہے یہ ایک باغیچہ ہے یا اللہ تو ہی اس کی حفاظت فرما یا اللہ تو ہی اس کی حفاظت فرما یا اللہ تو ہی اس کی حفاظت فرما یا اللہ جتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جس کے جائز خواہشات ہیں یا اللہ تو ان کی خواہشات کو پورا فرما یا اللہ تو ان کی خواہشات کو پورا فرما یا اللہ ہماری فصلیں تیار ہیں یا اللہ بارشیں نہیں رک رہی اللہم لا علینا ولا حوالینا یا اللہ ان بارشوں کی ضرورت نہیں یا اللہ جن علاقوں میں ان بارشوں کی ضرورت ہے یا اللہ تو ان بارشوں کو ان علاقوں کی طرف پھیر دے یا اللہ ہمیں پتہ ہے یا اللہ یہ تیری ناراضگی کا سبب ہے یا اللہ بغیر وقت کے بارش ہونا ضرورت کے وقت بارش کا نہ ہونا اور یا اللہ یہ تیری ناراضگی کا سبب ہے یا اللہ ہم استغفار کرتے ہیں یا اللہ ہم توبہ کرتے ہیں یا اللہ ہم توبہ تائب ہوتے ہیں یا اللہ گناہوں سے استغفار کرتے ہیں یا اللہ ہمیں گناہوں سے بچنے کی توفیق نصیب فرما یا اللہ ہمیں اپنا فرما بردار اور تابے دار بنا یا رب العالمین ہمیں اپنا فرما بردار اور تابے دار بنا یا اللہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے آپ سے جتنی بھی زندگی میں جتنی بھی خیریں مانگی ہیں یا اللہ وہ خیر ہم سب کو نصیب فرما یا اللہ وہ خیر ہم سب کو نصیب فرما یا رب العالمین جتنے شروع سے یا اللہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے پناہ مانگی یا اللہ ان تمام شروع سے ہماری بھی حفاظت فرما یا اللہ ہماری بھی حفاظت فرما یا اللہ اسلام کی حفاظت فرما یا اللہ مدارس کی حفاظت فرما یا اللہ ابن مدارس کی حفاظت فرما یا اللہ قرآن کی حفاظت فرما یا اللہ صاحب قرآن کی حفاظت فرما یا رب العالمین ہمیں
اپنے شروع سے یا اللہ اپنے نصر کے شروع سے ہماری حفاظت فرما یا اللہ کے لوگوں کے شروع سے ہماری حفاظت فرما یا اللہ ہمارے ٹوٹے پوٹے الفاظ اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول فرما یا اللہ جو مانگا وہ بھی قبول فرما وہ بھی عطا فرما یا اللہ جو نہ مانگ سکے یا اللہ وہ بھی عطا فرما وصل اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى آله وصحبه اجمعین برحمتك يا ارحم الراحمين.